जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामिया खान लाउंज में खुश आमदीद। जी आयानो कहते हैं आपको अगस्त के 3rd वीक के अंदर। तारीखें नोट कर लीजिए, 17 अगस्त से हम इसे शुरू करेंगे और ख़त्म करेंगे 25 अगस्त पे। और जिन्होंने सब्सक्राइब कर लिया है मेरे चैनल को, प्यार भरा सलाम। और उन्हीं के लिए छोटा सा मोनोलॉग बनाया जाता है। जिन्होंने अब तक ज्वाइन नहीं किया तो रिक्वेस्ट के साथ शुरू करते हैं। ये रेड घंटी का बटन दबा दीजिए ताकि आप हमारे बाज़ाब्ता तौर पर हमारी यूट्यूब फैमिली का मेंबर बन जाइए। दूसरी बात ये कि जो है जो अगर आपको अच्छी लगती है वीडियो, आपको लगता है कि किसी और का भला हो सकता है, इसे लाइक भी कीजिए, शेयर भी कीजिए। और आपका फीडबैक, मैं हमेशा कहती हूँ, मैं उससे सीखती हूँ, वो मेरी एक लर्निंग है। कहाँ गलत हूँ, कहाँ कमी हो रही है, कहाँ मुझे अपने आप को इस्लाह करनी है, तो वो मेरे लिए लर्निंग है। उसको प्लीज़ अपने कमेंट्स को लिखना ना स्टॉप किया करें। और आपकी ये सेल्फलेस, आपका ये बेलौस प्यार ही है कि जो मैं ज़िंदगी में अब तक चल रही हूँ। और आपको पता है मैं क्या कहना चाहती हूँ। वो जब बात करती हूँ तो आंखों से बरसात शुरू हो जाती है, लेकिन वो बात मैंने नहीं करनी क्योंकि अब ये पूरा हॉरोस्कोप मुझे आपको सुनाना है। तो आपका जो है बहुत शुक्रिया जो ज्वाइन कर चुके हैं। उन्हीं के लिए छोटा सा इन्फॉर्मेशन, एक मोनोलॉग हमें देना पड़ता है कि जी मेरा नाम सामिया खान है। 4 महदूद किस्म के नॉलेजेस मेरे रब ने मुझे नवाजे हैं। एस्ट्रोलॉजी, न्यूमरोलॉजी, पामिस्ट्री, कार्ड्स। ये जो कार्ड्स हैं ये टेरो कार्ड्स नहीं हैं, ये एक ईरानी इल्म है। और जो है ये भी एक आप मिलने पे एक्सपीरियंस करते हो। तो ये जो 4 महदूद से अलूम हैं, मैं फिर भी आज तक आपके सामने है। ख़तरनाक इंट्रोडक्शन, मेरा इंटरव्यू लेने जो लोग आते हैं करते हैं कि जो ये कहती हैं वो हो जाता है। बड़ी ख़तरनाक बात है। अभी इसी कपड़ों में मैं एक इंटरव्यू दे के हटी हूँ, उस बच्ची ने फिर यही लाइन बोली, लेकिन मैं उस खुदा से डर के कहती हूँ कि ये एक महदूद अंदाज़ों का इल्म है, ठीक है ना। इसमें गलती का इम्कान है क्योंकि ये अंदाज़ों का इल्म है। 70 to 75% ये गाइडलाइन है। आज अल्लाह के फजल से इस वक्त तक भी 100% रिकॉर्ड होने के बावजूद मेरा बयानिया यही है कि मैं आपकी किस्मत को बदल नहीं सकती। मैं सिर्फ आपको आपकी किस्मत से डील करना सिखा सकती हूँ। जो पेश गोई अगर मैं दे रही हूँ, अगर उसकी दलील अल्लाह ने मुझे दी हुई है ना, तो समझ लीजिए कि मैं इल्म की बात कर रही हूँ। इल्हाम वही ये रब के पैगंबरों की सिफ़ात में से हैं। फिर जो दूसरी बात जो है, याद रखिए, अगर आप लोग अपनी ये जनरलाइज इन्फॉर्मेशन होती है 12 सितारों की, अगर आप अपनी पर्सनल रीडिंग करवाने में इंटरेस्टेड हैं तो फिर आपको जो है याद रखें कि जो है ये जो नंबर है ना, इसका एक भी डिजिट दाएं से बाएं ना कीजिएगा। इसमें यहाँ पे आप भी महफूज हैं, आपकी इन्फॉर्मेशन भी महफूज है। और अल्लाह के हुक्म से जो है देर सवेर बारी आ ही जाती है। और जो है वो लेकिन ऐसा नहीं है कि यहाँ पे हम आपके साथ कोई धोखा कर सकते हैं। डिस्क्लेमर देता इदारा, अगर इस नंबर का एक भी डिजिट आपने दाएं से बाएं नहीं किया तो ठीक है, ये नंबर आपको और मुझे आपस में मिलवाने का रीज़न बनेगा। और बाकी जो है जो विज़िटिंग इन्फॉर्मेशन या टेलीफोनिक इन्फॉर्मेशन इस नंबर के ज़रिए बिल्कुल आप तक पहुंच जाएंगी। ये था जी छोटा सा एक इंट्रोडक्शन जो देना पड़ता है आपको, ताकि कोई आपको ना, मैं किसी प्लेटफॉर्म पे किसी से चैट करती हूँ, मुझे चैट करनी नहीं आती, ना मैं किसी टिकटॉक पे हूँ, ना मैं किसी उस पे हूँ। मैं वाहिद ये वाला मेरा प्लेटफॉर्म है जहाँ मैं आपको अवेलेबल हूँ। इसके अलावा और मैं किसी जगह आपको अवेलेबल नहीं हूँ। प्लीज़ यहाँ पे अपना किसी के हाथों बेवकूफ़ मत बनिएगा, क्योंकि पहले हम परेशान हैं कि जो है वो मेरे नाम से पता नहीं कहाँ कहाँ फेक अकाउंट्स हैं, तो उनको बल्कि रिपोर्ट कर दिया कीजिए। जो आपसे चैट कर रहा है ना, उसी मीडियम को, चैनल को वहाँ पे रिपोर्ट कर दें कि ये जो है ये एक चीटिंग है, धोखा है। सामिया किसी से सिवाय यूट्यूब के
یا جب آپ کی اپوائنٹمنٹ بک ہوتی ہے، وہ چاہے ٹیلی فونک ہے چاہے وزٹنگ ہے، اس کے علاوہ میں کسی سے کوئی بات نہیں کرتی۔ اب ہم چلتے ہیں جی بغیر تاخیر کی اپنے 12 ستاروں کی طرف۔ ہوپفلی آپ کو بھی انتظار ہوگا اور مجھے بھی ایکسائٹمنٹ ہے کہ یہ والا ہفتہ تھوڑا جو میں ہوم ورک کر کے بیٹھی ہوں کرسپ ہے، پریسائز ہے، انٹرسٹنگ ہے۔ تو چلتے ہیں بغیر تاخیر کے 12 ستاروں سے ملتے ہیں۔ اسٹے ود اس، تھینک یو جی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سامیہ خان لاؤنج میں خوش آمدید، جی آیا نو، ویلکم کرتے ہیں زون بی والوں کو۔ زون بی کا پہلا ستارہ لیو یعنی کہ برج اسد، جن کے پاس اپنی تاریخ پیدائش نہیں ہے، اور اگر آپ کا نام اردو میں میم سے، انگلش میں ایم سے شروع ہوتا ہے تو یہ والا ستارہ اور اس کی جنرلائز انفارمیشن میرے لیوز کی بالکل مدد کرے گی، جن کا نام کا انیشل ایم ہے یا میم ہے، اگر ان کے پاس ان کی تاریخ پیدائش نہیں ہے۔ جی تاریخیں نوٹ کر لیجئے۔ 17 اگست سے ہم اسے شروع کریں گے، 25 اگست پہ ہم اسے اینڈ کریں گے۔ تو 17، 18، 19 اور 20 تھوڑی سی فلکچویٹڈ ڈیٹس ہیں، لیکن ماشاءاللہ ماشاءاللہ یہ وہ ہائی ٹائم ہے کہ میری لیوز کی دعائیں بہت قبول ہوں گی۔ تو یہ ایک ہائی ٹائم ہے میرے لیوز کے لیے، آپ کی دعائیں اللہ پاک سنیں گے، پازیٹیوٹی نظر آ رہی ہے یہاں پہ ماشاءاللہ۔ روحانیت کے لیے میرے لیوز کا ستارہ اپ گریڈ ہو گیا تھا 10 جون اور 1 اگست سے، جو ہے آلریڈی پازیٹیو ہو گیا تھا۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کی مدد فرمائیں۔ اور 21 سے لے کے 25 تک پھر تاریخیں میرے لیوز کو سپورٹ کرتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، یعنی یہاں پہ بھی ستارے پازیٹیو ہیں۔ ایک 27 جون، دوسرا 23 جولائی۔ جس نے بیچ میں کوشش کی ایک ستارے نے میرے لیوز کے جو ہے معاملات کو ڈسٹرب کرنے کی، 19 جولائی سے لے کے 11 اگست تک ریلیشن شپ میں غلط فہمیاں، مس کمیونیکیشن، مس انڈرسٹینڈنگس پیدا کرا سکتا تھا، لیکن میں یہاں پہ یہ ضرور کہہ سکتی ہوں کہ اب یہ ستارہ جو ہے یہ پازیٹیو ہے، اور جو ہے کافی اس میں جو ہے چیزوں کی بہتری ہمیں آپ کے لیے نظر آ رہی ہے۔ کیوس ختم ہوگا آپ کے اندر سے، ریلیشن شپ پہ آپ کو لگے گا کہ گرپ سٹرونگ ہے، چاہے سوشل ریلیشنز ہیں یا جو بھی آپ کے ریلیشنز ہیں۔ 24، 25 کی ڈیٹس بھی پازیٹیو ہیں۔ اس وقت لیوز آپ کے جو خانہ مال کی جو پوزیشن ہے اس میں ذرا وارننگ والے ستارے ہیں۔ یہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 12 جنوری 2025 کو یہ یہاں آئے ہیں 18 منتھس کے لیے۔ تو اپنے مالی معاملات میں آپ لوگ بہت زیادہ جو ہے سٹرونگ ہو جائیے اپنے مالی معاملات کو لے کے، تاکہ ویجیلنٹ ہو جائیے، اسٹریٹجی بنائیے کہ کوئی آپ کو بے وقوف نہ بنا سکے، یا کسی بھی اللہ نہ کرے کسی گھاٹے کے سودے سے ہمارے لیوز کو گزرنا پڑ سکے۔ تو ایک وارننگ میرے لیوز کی ہے مالی معاملات کے اندر، بڑی خرید و فروخت کرتے وقت پلیز مشورہ کر لیجئے اپنے ویل وشرز سے، اچھے لائرز، اچھے کنسلٹنٹ سے۔ باقی جو ہے مال سے اگر اللہ کے ساتھ تجارت کرتے رہو گے تو بھی اللہ کے حکم سے انشاءاللہ تعالیٰ کوئی خرابی نہیں ہوگی۔ اس کے بعد جو دوسرے ستارے یہاں پہ ہمیں لیوز آپ کے لیے نظر آتے ہیں، 25 مئی سے جو ڈاؤن ہوا ایک ستارہ، اور 14 جولائی سے اس ستارے نے الٹا چلنا شروع کر دیا۔ تو یہاں پہ جو وارننگ ہے لیوز اسٹوڈنٹس کے لیے کہ محنت کرنی ہے، قسمت پہ ریلائی نہیں کرنا، قسمت ڈچ کر کے جا سکتی ہے۔ دوسرا وہ لیوز جن کے کوئی پیپر ورک ٹائپ معاملات ہیں، کوئی امپورٹنٹ ویزا، کوئی امیگریشن، کوئی کورٹ کچہری، تو کوئی نہ کوئی چیز درد سری نہ بنے، تو اس کے لیے آپ نے بہت زیادہ احتیاط سے اپنی جرنی کو جاری رکھنا ہے، تاکہ کوئی بھی جو ہے آپ کا امتحان نہ لے سکے۔ یہاں پہ اپنا خیال رکھیے گا۔ اور پھر جو ستارہ 7 اگست کو فال کیا ہے، جب بھی ڈومیسٹک ٹریول کریں صدقہ دے کے کرنا ہے، رشتہ دار ہوں، سسرال ہوں،
بہت محتاط ہو جائیے گا، تعلقات کو سمیٹ لیجئے گا، یا پھر ہوا کا رخ سمجھ کے ان رشتہ داروں کو لیوز آپ نے ڈیل کرنا ہے۔ تو جو چیز اچھی ہے اس سے مستفید ہوئیے، دعائیں مانگیے۔ یہ دنیا پلک جھپکنے کا سفر ہے، آپ اپنے اللہ سے جو ہے اس وقت اپنے رشتے کو بہتر بنانے کی کوشش کریں۔ آپ ایک قدم بڑھیں گے، 10 قدم آپ کو آگے ڈیسٹنی جو ہے وہ آپ کو اون کرے گی اللہ کے حکم سے جو ہے۔ تو اللہ پاک یہاں پہ آپ کے لیے رستوں کو آسان فرمائیں۔ اب ہم چلتے ہیں، ہمارا اگلا ستارہ آتا ہے ورگو، یعنی کہ برج سنبلا۔ اردو میں جن کے نام پے سے، انگلش میں جن کے نام پی سے شروع ہوتے ہوں، اور اگر ان کے پاس اپنی تاریخ پیدائش نہ ہو تو ورگو یعنی برج سنبلا کو سنتے ہوئے اپنی زندگی کا روڈ میپ آپ لوگ ڈیسائیڈ کر سکتے ہیں۔ 17 اگست سے ہم اسے شروع کریں گے اور 25 اگست پہ ہم اسے اینڈ کریں گے۔ اچھا جی، اللہ کرے کہ 20 اگست تک تو ستاروں کی، بلکہ سارے ہی ہفتے میں 17 سے لے کے 25 اگست تک ستاروں کی پوزیشن ایسی ہے کہ آپ نے اپنے کام کی کوشش شروع کرنی ہے، دعا کرنی ہے، کسی کی مدد چاہیے ہیزیٹیٹ نہ کیجیے گا، کیونکہ اللہ ہی نے لوگوں کو مدد کے لیے وسیلہ بنانا ہوتا ہے۔ مینٹلی پازیٹیوٹی مجھے آپ لوگوں میں نظر آ رہی ہے، اور اس امکان کو ہم رول آؤٹ نہیں کر سکتے کہ میرے ورگوز کا کام اس عرصے میں نہ ہو۔ تو ستارے پازیٹیو ہیں ماشاءاللہ۔ جو ستارے 10 جون اور 1 اگست سے آئے ہوئے ہیں، ورگوز کی کوئی ڈیزائرز کو پورا کر سکتے ہیں، اولاد سے ریلیٹڈ، رومانس ایریا سے ریلیٹڈ، آپ کی اسٹرانگ ڈیزائرز کو اللہ پاک یہاں پہ رنگ لگا سکتے ہیں، پورا کر سکتے ہیں۔ مینٹلی جب میں دیکھتی ہوں ماشاءاللہ تو 27 جون سے اینڈ 23 جولائی سے وہاں پہ بھی ستارے پازیٹیو ہیں اللہ کے فضل سے۔ بیچ میں ایک ستارے نے میرے ورگوز کی پھرکی گھمانے کی کوشش کی، اور وہ ڈیوریشن تھی 19 جولائی سے شروع ہوتی ہے، 11 اگست پچھلے ہفتے ٹھیک ہو جاتی ہے۔ تو اس ہفتے میں یہ ہو سکتا تھا انگزائٹی، نیند کا پورا نہ ہونا، ٹریفک کے معاملات میں نے آپ سے کہا ہوگا وائلیشن نہیں کرنی، محتاط رہنا ہے، ورنہ چالان یا چھوٹی موٹی انوائنگ قسم کی سچویشن سے آپ کو گزرنا پڑ سکتا ہے۔ لوگ آپ کے لیے کچھ بیڈ اس میں نہ بیک سٹیبنگ کرنے کی کوشش نہ کریں، لیکن یہ خطرات بھی 11 اگست سے ٹل چکے ہیں۔ تو اس وقت وہاں پہ بھی پازیٹیوٹی ہے اس ہاؤس کے اندر بھی۔ تو اللہ کا شکر ہے کہ جو وہ کمزور ستارے پھر جو 12 جنوری سے آئے 2025 سے میرے ورگوز کے ریلیشن شپ کا امتحان لینے کے لیے، ایسے لگتا ہوگا کہ جیسے پیشنس نہیں ہے لوگوں کو ڈیل کرنے کا، چاہے ازدواجی زندگی ہے، کاروباری ریلیشنز ہیں، سوشل ریلیشنز ہیں، تو ایسے لگتا ہوگا کہ جیسے نا ایک وہ کمی آ رہی ہے اپنے اندر پیشنس کی یا ٹالرنس کی۔ تو لیکن بہرحال یہ والا ہفتہ سیف ہے ٹل دی 25 اگست۔ تو اس وقت جو اگر یہ ستارہ تھوڑا ویک بھی ہے، لیکن یہ والا ہفتہ میرے کہہ سکتی ہوں ورگوز کو ایک کمپلیٹ سپورٹ جو ہے وہ دے رہا ہے۔ اس کے بعد جی ہم دیکھتے ہیں جو ہے کچھ ستاروں نے خانہ مال کے اندر پڑاؤ ڈالا ہوا ہے، جو وارننگ زون ہے آپ کا۔ ایک تو ریلیشن شپ ایریا ورگوز، اور دوسرا ہے جو آپ کا خانہ مال ہے۔ 25 مئی کو یہ ستارہ آتا ہے یہاں پہ، 14 جولائی سے یہ بھی الٹا چلنا شروع ہو جاتا ہے، یعنی ریورس میں چلنا شروع ہو جاتا ہے۔ 7 اگست کو اس کے مقابلے پہ ایک اور ستارہ آ جاتا ہے۔ تو جہاں مجھے آپ کو سمجھانا یہ مقصود ہے آپ لوگوں کی بھلائی کے لیے، آپ لوگوں کی بہتری کے لیے، کہ بہت زیادہ ورگوز محتاط رہیے گا اس وقت میں جو ہے کہ خانہ مال میں آپ لوگوں کے لیے کوئی مشکلات نہ آئیں۔ بہت زیادہ محتاط، لوگوں پہ بھروسہ کرتے ہوئے ہوشیار رہیے گا، قیمتی چیزوں کا دھیان رکھیے گا، انویسٹمنٹ پلانز میں 10 باری جو ہے سوچ لیجئے گا، ایک دم
बेखौफ व ख़तर कूदना नहीं है, वरना स्टक हो सकते हैं, कहीं फाइनेंसेस फंस सकते हैं, या अपने माल की तिजारत रब ताला से जारी रखिएगा कि वो माल की हिफाजत दिए हुए वही कर सकती है, वही ज़ाते बेनियाज कर सकती है। उनके ज़िम्मे जब आप तिजारत करोगे यानी कुछ परसेंटेज को सदका कर दिया करोगे, तो इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि अल्लाह पाक किसी इम्तिहान से मेरे वर्गोज़ को नहीं गुजारेंगे। अब हम चलते हैं, हमारा जो अगला सितारा है लिब्रा यानी कि बुर्ज मीज़ान। जिन लोगों के पास किसी भी वजह से अगर अपनी तारीख़ पैदाइश ना हो, लेकिन अगर आपका नाम आर से या टी से शुरू होता हो, तो ये वाला सितारा लिब्रा और इसकी जो डायरेक्शंस हैं वो आप लोगों की मदद करेंगी। तारीख़ें नोट कर लीजिए, 17 अगस्त से हम इसे शुरू करेंगे और 25 अगस्त पे हम इसे एंड करेंगे। तो देखते हैं कि जी इस हफ्ते के सितारे मेरे लिब्रा के क्या कहते हैं। 17 अगस्त से लेके 23 अगस्त तक तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी परवाज़ है। मेरे लिब्रा स्टूडेंट्स के लिए बेहतरीन ख़बरें हैं इस हफ़्ते में। हमारे वो लिब्रा जिनका पेपर वर्क कहीं स्टकअप है, उनके लिए अच्छी ख़बरें हैं। हमारे वो लिब्रा जो ओवरसीज़ ट्रैवल करना चाहते हैं या अपना किसी किस्म का कोई पेपर वर्क, कोई बिज़नेस कॉन्ट्रैक्ट का हसूल या कोई ऐसी सक्सेस चाहते हैं जिसमें उनको अगर किसी की मदद भी चाहिए, तो टिल दी 23 अगस्त तक कुदरत की मेहरबानियाँ आपको मिल सकती हैं। क्योंकि यहाँ पे माशाल्लाह जो सितारे हैं बिज़नेस हाउस के अंदर 10 जून से एंड देन 1 अगस्त से वेरी पॉजिटिव हैं। अल्लाह पाक करे कि आपको गैर मामूली कामयाबियाँ मेरे लिब्रास को मिलें। वो लिब्रा जो शोहरत के ख्वाहिशमंद हैं, शोहरत के रास्ते कुदरत उनके लिए खोल सकती है। दूसरा, आगे जाके हम देखते हैं तो आगे जो आपका विशेस वाला हाउस होता है, 27 जून को एक सितारा अच्छा आया यानी 27 जून, फिर 23 जुलाई, लेकिन इन द मीन टाइम एक सितारे ने बीच में रिवर्स गियर लगा दिया। वो तारीख़ें जो थीं वो थीं शुरू होती हैं 19 जुलाई से और पिछले हफ्ते 11 अगस्त तक ख़त्म हो गई। यानी ये डिलेज़ लेके आ सकता था, दोस्तों के दरमियान गलत फहमियाँ पैदा करा सकता था, बच्चों के लिए इनसिक्योर कर सकता था मेरे लिब्रा को, या वही दुनियावी ख्वाहिशात के अंदर डिले वाला डिलेमा परेशान कर सकता था। तो अब तो ये भी सरेंडर कर गया है 11 अगस्त से। तो अल्लाह करे कि इंशाल्लाह मेरा रब आगे आपको बेमिसाल कामयाबियाँ रब ताला आपको नवाजें। देन हम आगे चलते हैं तो 24 और 25 स्लाइटली वीक तारीखें हैं। तो इसमें अब आपने अपने ब्रेन स्विंग्स को डील करना है आपको, क्योंकि याद है मैं हमेशा आपको याद कराती हूँ कि वार्निंग जोन दो हैं, कि एक आपने मेरे लिब्रा ने अपनी जहनी सेहत पे काम करना है, कोई उदासी कोई डिप्रेशन अपने अंदर नहीं आने देना, वरना वो फिज़िकली हिट कर सकता है। और हमारे वो लिब्रा जो मुलाजमत में हैं, आगे जाके उनको परेशानियां भी हो सकती हैं। तो इस वक्त जो सितारे की जो पोजीशन है वो जो आपको डिस्टर्ब कर सकती है, और फिर 24-25 का डे भी कोई इतना वो सूदिंग नहीं है, तो अपना सदका ज़रूर दे दीजिएगा लिब्रा, और अल्लाह ताला से दुआ ज़रूर कीजिएगा कि किसी किस्म की कोई चीज़ भी जो है मेरे लिब्रा को ना ज़हनी तौर पे परेशान करे, ना जिस्मानी तौर पे, कि उनका वर्क एरिया हिट हो सके। फिर एक जो आपकी जो दूसरी वार्निंग है, ये प्रॉब्लम जो है 25 मई से, फिर 19 जुलाई से नहीं 14 जुलाई से, और फिर 7 अगस्त से, ये 3 तारीख़ों से ग्रेजुअली जो मुझे फ़िक्र है मेरे लिब्रा की, उनके रिलेशनशिप एरिया के अंदर जो है ना, वहाँ पे ज़रा प्रॉब्लम पैदा कर सकती है। यानी उनकी अज़दवाजी ज़िंदगी, उनकी कारोबारी जो लाइफ है, या उनका जो रिलेशनशिप एरिया है, उन जगहों को ये हिट कर सकती है। तो जो है यहाँ पे मेरे लिब्रा जो है वो बहुत ज़्यादा आपको दिमाग से काम लेना है, अपनी रवायती दानिशमंदी, समझदारी, ज़हानत से अपने रिश्तों को लेके चलना है। अगर चीज़ें एनोइंग भी लगें तो आपको पता है कि आपको चिल करना आता है, आपको रिश्तों को डील करना आता है, आपको डिनाइल में जाना आता है,
آپ مجھے یہاں پہ مایوس نہیں کر سکتے. میں آپ کو ٹاسک دے رہی ہوں کہ اس وقت آپ نے اپنے رشتوں کو نبھانے کی بھرپور کوشش کرنی ہے. تو جی یہ تھا لبرا کا. اب ہم چلتے ہیں, اگلا ستارہ ہے اسکارپیو یعنی کہ برج عقرب, جن کے پاس اپنی تاریخ پیدائش نہیں ہے, لیکن اگر آپ کا نام اردو میں نون سے اور انگلش میں این سے اگر آپ کا نام شروع ہوتا ہے, اور ان کیس اگر آپ کے پاس اپنی تاریخ پیدائش نہیں ہے, تو برج عقرب یعنی کہ برج اسکارپیو اس کی جنرلائز انفارمیشن آپ کی مدد بھی کرے گی. تاریخیں نوٹ کر لیجئے, 17 اگست سے ہم اسے شروع کریں گے اور 25 اگست پہ ہم اسے اینڈ کریں گے. تو جی دیکھتے ہیں 17 اور 18 والی جو 2 تاریخیں ہیں, یہ تھوڑی سی سلو تاریخیں ہیں. مطلب محتاط رہیے گا, اوور سپینڈنگ کرتے وقت وائزلی آپ نے بائنگ کرنی ہے, فضول خرچی سے پرہیز کرنا ہے. اگر لگے کہ یہ سودا 2 دن تک ڈیلے کیا جا سکتا ہے, مطلب جس بھی معاملے کے ساتھ فائنینسز کا لفظ جڑا ہوا ہوگا, 17 میں اور 18 اگست کی تاریخوں میں آپ نے کیئرفل رہنا ہے. اسکارپینس 19 اگست سے لے کے پھر 25 اگست تک میرے جو ہے اسکارپینس وہ اللہ کے حکم سے سیف زون میں ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, اللہ ایسا ہی کرے. آسمان کی جو روشنی ہے وہ زمین پہ اس کی کن مانگنی ہے آپ لوگوں نے. یہی ہمارا آپ کا ریزولوشن ہے. اچھے ستارے کی کن مانگنی ہے اور برے ستارے سے رب کی امان مانگنی ہے. تو جی یہاں پہ یہ جو ستارہ ہے یہ 10 جون سے میں پہلے کہتی ہوں میرے اسکارپین کے نصیب کھولنے کے لیے آیا ہوا ہے. پھر ایک ستارہ جوائن کر لیتا ہے 1 اگست سے, یہ دونوں مل کے 1 اور 1 11 ہو جاتے ہیں. تو یہ ہمارے اسکارپین اسٹوڈنٹس کے لیے غیر معمولی کامیابیاں لا سکتے ہیں. جن کا کسی من پسند یونیورسٹی میں پڑھنے کے سپنے ہیں وہ پورے ہو سکتے ہیں. جو امیگریشن کے حصول کے لیے کوشش میں ان کے راستے کھل سکتے ہیں. پھر جو ہے کچھ ایسے راستے جن میں آپ جو بھی آپ کو سکسیس اللہ سے چاہیے, میں کہہ سکتی ہوں کہ اس وقت میرے رب کے حکم سے راستے جو ہیں وہ ان کی کامیابیاں ہو سکتی ہیں. پھر آپ کے اوورسیز ٹریولنگ میں ستارے اچھے ہیں. اگر جس میں بھی کسی بھی قسم کا پیپر ورک میرے اسکارپینس نے ریزالو کرانا ہے, کورٹ ہے, کچہری ہے, ویزا ہے, پیپر ورک ہے, سرکاری دفتر ہے, تو آسمان کا ستارہ کیونکہ مدد کر رہا ہے تو زمینی ادارہ بھی آپ کو نو نہیں بول سکے گا. تو اللہ آپ کی مدد فرمائے. کیریئر ہاؤس میں بھی ستارے اللہ کرے بہتر ہیں. ایک ستارہ یہاں پہ آ گیا تھا 27 جون, دوسرا 23 جولائی کو, جو کہ کیریئر کی اپرچونٹیز, کیریئر میں مواقع لانے کے لیے کوشش میں مصروف عمل تھا. درمیان میں اس نے ڈبکی لگائی اور وہ ڈبکی کی تاریخیں تھیں 19 جولائی ٹل 11 اگست, جس میں یہ ڈیلے لا سکتا تھا. میں بار بار آپ کو یاد کراتی رہی کہ اگر کوئی پیپر ورک سائن بھی کرنا پڑتا ہے تو آپ لوگوں نے کوئی غلطی نہیں کرنی ہے, آپ لوگوں نے کوئی بھی آپ سے لاپرواہی نہیں ہونی چاہیے, کیونکہ جو ہے یہ غلطیاں کرا سکتا ہے. لیکن 11 اگست اللہ کرے کہ کسی نے آپ کو نہ آزمایا ہو, نہ ٹیسٹ میں ڈالا ہو, 11 اگست کو یہ سرنڈر کر گیا اسکارپینس. تو اب آپ پوری جان لگائیے اپنے کیریئر کو ایک مضبوط اس پہ لے کے جانے کے لیے. 24-25 کی ڈیٹس بھی شکر ہے ٹھیک ہیں. اس وقت تو دوستیاں ہوں, رومانس ہو, بچوں کے معاملات ہو, اس وقت تو چیزیں میرے اسکارپینس کے انڈر کنٹرول نظر آتی ہیں. ادروائز دیر از اے وارننگ پلانٹس, جو کہ میں نے آپ کو پچھلی بار بھی بتایا کہ 12 جنوری 2025 سے یہ 18 منتھس کے لیے یہاں دونوں ستارے آئے ہوئے ہیں. یہ کیا کر سکتے ہیں؟ آپ کے معاملات کو ویک کر سکتے ہیں. رومانس ایریا میں اپنے بچوں سے ریلیٹڈ وہم خدشات کو بڑھا سکتے ہیں, آپ کی دوستیوں کو ٹیسٹ میں لا سکتے ہیں. تو یہ میں ضرور کہہ سکتی ہوں کہ یہاں پہ یہ ان معاملات کو ہٹ کر سکتے ہیں. لیکن خدا نہ کرے یہاں پہ جو ہے
ये वाला हफ्ता तो आपको सेफ्टी के अंदर है। फिर एक सितारा जो कि 7 अगस्त को, खैर इससे पहले हम इसको दूसरा वार्निंग जोन लेते हैं। आपको याद है मैं बार बार स्कॉर्पियंस कह रही हूँ कि मेरे वो स्कॉर्पियंस बहन भाई जो मुलाजमत में हैं या खुदा ना खास्ता जो बीमार हैं, बहुत केयरफुल हो जाइए। 25 मई से, फिर 14 जुलाई से, फिर 7 अगस्त से ग्रेजुअली ये मेरे स्कॉर्पियंस का जिस्मानी सेहत हो, ज़हनी सेहत हो, मुलाजमत हो, ये अड़चने डालने की कोशिश करेगा। आपने अपनी स्ट्रॉन्ग विल पावर से, डिटर्मिनेशन से, अपनी मुस्तकिल मिजाजी से आपने इसको कामयाब नहीं होने देना। आपने मेहनत करनी है, आपने अपनी सेहत का ख्याल रखना है, मेंटली आपने पॉजिटिव रहना है, ट्रैफिक के मामलात में ओवर स्पीडिंग नहीं करनी, SOPs फॉलो करने हैं, सीढ़ियाँ उतरते चढ़ते हुए बहुत ध्यान से कि कहीं भी कोई चोट ना लगे मेरे स्कॉर्पियंस को। हासदीन से अल्लाह की अमान मांगनी है, दोस्त नुमा दुश्मनों से तो स्पेशल रब की अमान मांगनी है। मेरी ये दुआएं आपने याद रखनी है, वरना किसी की बैक स्टैबिंग का शिकार इजीली आप हो सकते हैं। तो आपने रब से अमान मांगने का सिलसिला शुरू कर देना है। जो अच्छे सितारे हैं उनकी कुन मांगनी है, और जो जो हमें वार्निंग दे रहा है उसकी आपने स्कॉर्पियंस अमान मांगनी है। आपके जायचे में दो एक्सट्रीम्स हैं, जो अच्छा है वो बहुत अच्छा है, जो वार्निंग दे रहा है वो मुझे बार बार कह रहा है कि स्कॉर्पियंस को यहाँ की दुआ करें और यहाँ के से जो है मुस्तफ़ीद होना इस डायरेक्शन पे शुरू कर दें। ये था जी हमारे इस हफ्ते के सितारों के हाल। इस बारी मैं बार बार आपको बता रही हूँ, क्रिस्प हॉरोस्कोप है, प्रिसाइज हॉरोस्कोप है, मुस्तफ़ीद होइएगा। अगर कोई फ़ायदा पहुँचे तो दुआ भी दीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिए ताकि मोराल बूस्ट कर सकें आप हमारा। और दूसरा जो मुझे आपसे कहना है कि अगर आपको वीडियो पसंद आए लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। आपका फीडबैक मेरे लिए मेरी लर्निंग है। मुझे अपनी दुआओं में भी याद रखिएगा, रिमोट अभी नहीं रखिएगा। छोटी सी ब्रेक के बाद जोन सी में मिलते हैं और फिर इकट्ठे टाटा बाय बाय करेंगे। तो मिलते हैं अपने से अगले जोन सी के 4 सितारों से, फिर लेंगे इजाज़त। अपना बहुत ख्याल रखिए, रिमोट नहीं रखिए। थैंक यू।